शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। आज का शुक्राना सत्संग शेयर करने की अनुमति दीजिए गुरु जी। अगर मुझसे जाने अनजाने में कुछ भी गलती हो जाए तो क्षमा करना गुरु जी। और सभी संगत परिवार से भी मैं क्षमा मांगना चाहती हूँ। अगर कुछ भी मुझसे भूल चूक गलती हो जाए सत्संग बोलते समय तो मुझे क्षमा करना, करते समय तो क्षमा करना गुरु जी। सभी संगत परिवार को गुरुजी महाराज के जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। गुरुजी महाराज आपको भी आपके जन्मदिन की बहुत बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं। मुबारक हो, मुबारक हो सबको। गुरुजी का जन्मदिन मुबारक हो, मुबारक हो। गुरुजी का जन्मदिन मुबारक हो। आया हमारे गुरुजी का जन्मदिन, आया हमारे गुरुजी का जन्मदिन। जय जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। जय जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। धन धन गुरुजी, वाह वाह गुरुजी। जय गुरु जी। आपके चरणों में अनंत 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 करोड़ों बार नमन है नमन है गुरु जी महाराज। कोटि कोटि नमन है गुरु जी। आपने हमें आज शुभ पावन पर्व पे मैं आपको इसी का शुक्राना अदा करती हूँ कि आपने मुझे इस कार्य के लिए चुना। आपने मेरा हाथ थामा, इसका बार बार हजारों करोड़ों बार शुक्राना है गुरु जी कि आपने हमें सिमरन दिया, हमें भक्ति दी, हमें सही रास्ते पे चलाना सिखा रहे हैं। आप हमें सही और गलत में अंतर करना सिखा रहे हैं। दुनिया के सारी परेशानियों से बाहर निकलना सिखा रहे हैं और हमारा हर क्षण हर पल हमारा बहुत ध्यान रख रहे हैं। उसका शुक्राना है, शुक्राना है, शुक्राना है। हमें पूरी बेफिक्री दिए, हमें सारी नकारात्मक शक्तियों से हमारा बचाव करके, हमारी रक्षा करके। हम बता नहीं सकते गुरुजी महाराज आपने हमारे पर कितनी रहम, कितनी करुणा बरसाई है। उसका शुक्राना है, शुक्राना है। पूरे परिवार की रक्षा कर रहे हैं। एक एक गलती की हमें, हमारे एक एक कर्म हमें से हमारे छुटकारा दिलवा रहे हैं गुरुजी। हमें माफ़ी दिलवा रहे हैं, हमें क्षमा करवा रहे हैं और हमें आगे चल के अच्छे कर्म कर सकें, सही राह पे चल सके ताकि हमको मोक्ष की प्राप्ति हो गुरुजी। इसका आपका लाखों करोड़ों अरबों बार शुक्राना है। और इतना अच्छा सुंदर हमें आपका संगत परिवार दिया है, उसका शुक्राना है, शुक्राना है। सत्संग करने की सेवा दी है, उसका शुक्राना है। हमें उस लायक समझा, उसका शुक्राना है गुरुजी महाराज। आपने हमारे सारे कर्मों को माफ़ किया, उसका शुक्राना है। हम उस लायक तो नहीं थे गुरुजी कि आपकी काबिल हम बन सकते, लेकिन आपने हमें उस काबिल बन समझा है और उस काबिल बना रहे हैं, उसका शुक्राना है, शुक्राना है गुरुजी। आप बहुत सारी परेशानियों से ऐसे निकाल रहे हैं जैसे कोई दूध में से मक्खी निकाल के फेंक देता है, वैसे आप हमें उस कीचड़ में से निकाल के कमल बना रहे हैं गुरुजी। कमल के जैसे हमें कीचड़ में बैठे हैं लेकिन हमें कमल बना रहे हैं। हमें कमल जैसे पुष्प रहते हैं वैसे हमें खिला रहे हैं, उसका शुक्राना है, शुक्राना है गुरुजी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना है, बार बार शुक्राना है गुरुजी। इतना सारा ज्ञान, हमारी आत्मा को खोल के हमारे अंदर जो भक्ति का, प्रेम का, विश्वास का, एक आस्था का जो आपने जोत जलाई है, उसका शुक्राना है, शुक्राना है, शुक्राना है गुरुजी। जो सिमरन हमें, भक्ति हमें दी है, उसका शुक्राना है आज गुरुजी। आपका कितना शुक्राना करे उतना कम है। आपने कितनी सारी तपस्याएं करके ना जाने कितनी परेशानियों को लेके और इतनी सारी शक्तियाँ आपने जो प्राप्त की हैं, सिर्फ हम लोगों का उद्धार करने के लिए आप अवतरण होकर आए हैं। शिव बाबा के अवतार हैं आप। आपको लाख लाख बार, करोड़ों अरबों बार शुक्राना है गुरुजी। शुक्राना, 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 शुक्राना है गुरुजी। हर क्षण हर पल आप हमारे साथ रहते हैं, हमें मार्गदर्शन देते हैं। अगर हमें कुछ गलती हो जाए तो वो गलती करने से रोकते हैं, उसका शुक्राना है गुरुजी। शुक्राना है। कितनी अकाल मृत्यु मेरे घर में, कितनी परेशानी, कितनी बाधाएं आ जाती थी संगत जी, मैं नहीं बता सकती। आज गुरुजी के कारण मेरा पूरा परिवार सही सलामत है और गुरुजी उन सबके कष्टों को काट रहे हैं। मेरे मायके वाले, मेरे परिवार वाले, मेरे ससुराल वाले, मेरे बच्चे, मेरा खुद का परिवार, यानी मैं बता नहीं सकती गुरुजी महाराज आपकी कितनी असीम कृपा है मेरे परिवार पे और पूरे सभी संगत परिवार पे और पूरे विश्व पे। आपका शुक्राना है गुरुजी, शुक्राना है, शुक्राना है, शुक्राना है, शुक्राना है गुरुजी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना है। आज सिर्फ शुक्राने का दिन है गुरुजी, आपकी बढ़ियाई करने का दिन है। हर क्षण हर पल का शुक्राना है गुरुजी, हर सांस का शुक्राना है।
سب کی طرف سے شکرانہ ہے، میرے بھائی بہنوں کی طرف سے شکرانہ ہے، میری ماں کی طرف سے شکرانہ ہے، میری بھابھیوں کی طرف سے شکرانہ ہے، میرے بھتیجوں کے بھتیجی کی طرف سے شکرانہ ہے، میرے بچوں کی طرف سے شکرانہ ہے، میری بیٹی داماد اور میرے پتی انکل کی طرف سے شکرانہ ہے، میری طرف سے شکرانہ ہے، میرے گھر کے باقی سبھی سدسیوں کی طرف سے شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے گرو جی۔ اور آپ نے بتایا ہے کہ کل دیوی ماں تجھ سے ناراض ہے، تو میں آج سب سے پہلے تو شری گنیش بپا اور شیو پریوار سے چھما چاہتی ہوں، پھر سے مجھے چھما کر دیجیے اور مجھے اس لائق سمجھا گرو جی مہاراج کہ میں چھما مانگ سکوں۔ یہ بھی آپ کا ایک بہت بڑی عظیم کرپا ہے مجھ پہ، میرے پریوار پہ، اس کا شکرانہ ہے گرو جی۔ گنپتی بپا، آپ کے مسلمان کو میں نے تکلیف پہنچائی ہے، جانے انجانے میں جو بھی جیو جنتوؤں کو میں نے تکلیف پہنچائی ان سب کے لیے چھما چاہتی ہوں، مجھے چھما کرے شیو بابا، شری گنیش بھگوان۔ ہے کرونانتھی گنپتی بپا، آپ ہمارے بڑے بھائی ہیں، کرنا کے ساگر ہیں، آپ دیا کے ساگر ہیں، ہمیں چھما کرے اور ہمارے بھائی بہن کے رشتے کو، ہمارے پریوار میں سبھی رشتوں کو اس شراون مہینے میں جھومتی بارش جیسی ہے ویسے ہمارے رشتوں میں پیار بھر دیجیے گرو جی مہاراج۔ بس آپ کے چرنوں میں آج آپ کی پیاری بیٹی کا ایک ہی بات ہے کہ سارے رشتوں میں پیار بھر دیجیے اور جو رشتے ہمارے لائق ہیں انہیں ہمارے پاس رکھیے، جو آپ جیسا چاہیں گرو جی مہاراج۔ آپ کی مرضی میں ہماری رضا ہے بس گرو جی، آپ جیسے چاہیں ہم ویسے رہ سکیں، ہم ویسے ڈھل جائیں گرو جی، یہی آپ کی چرنوں میں میری پرارتھنا ہے۔ اور میری کل دیوی ماں سے میں چھما چاہتی ہوں، جلدی سے بارش رکے گی تو ہم درشن کے لیے لے کے جائیے گرو جی مہاراج، ہمیں تیرتھ یاترا ہماری بلیس کیجیے تاکہ ہم جا کے وہاں معافی مانگ سکے، اپنا ماتھا ٹیک سکے اور ہماری کل دیوی ماں اور کل دیوتا سے ہم اپنی آشیرواد پراپت کر سکیں گرو جی مہاراج۔ ہمیں چھما کریں، ہم سے جو بھی غلطی ہوئی ہے اس کے لیے ہم معافی چاہتے ہیں کل دیوی ماں اور کل دیوتا سے چھما چاہتے ہیں گرو جی۔ آدی شکتی ماں، مہاکالی، مہالکشمی، ماں سرسوتی، سبھی دیویوں کا مجھے آشیرواد پراپت ہے، ان کے میسج آتے ہیں، اس کا شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے شریمتی جی، آپ کا بھی شکرانہ ہے، اننت اننت کوٹی بار، لاکھوں کروڑوں بار شکرانہ ہے شیو بابا، آپ کا شکرانہ ہے گرو جی مہاراج۔ آپ کی جنم دن پر بہت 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 ساری بدھائیاں ہیں سبھی سنگت پریوار کو اور آپ کو گرو جی۔ میں آپ کے جنم دن پر مانسک روپ سے تو شامل ہو سکوں، ایسے مجھ پہ کرپا برسائیے، میں ہر چھن ہر پل آپ کے چرنوں میں پریت لگا کے رکھوں، سمرن بھکتی میں رہوں میرے بھولے بابا کی، اس کا شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ ہے، بار بار شکرانہ ہے گرو جی۔ ہر ایک سانس کا، ابھی تک کی جتنی زندگی دی ہیں، جو بھی ہم نے سمرن کی، ان سب سمرن کا جو بھی آپ نے ہمیں موقع دیا ہے ان سب موقعوں کا شکرانہ ہے گرو جی، بار بار شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ ہے، بار بار شکرانہ ہے، ہر چیز کا شکرانہ ہے گرو جی، ہر ساری پریشانیوں کو دور کرنے کا اور ان سنکٹ میں بھی ہمیں اتنا حوصلہ دینے کا، اتنا سمرن کرنے کا، ہمارا مانسک سنتولن بنائے رکھنے کا شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے گرو جی، بار بار شکرانہ ہے، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ، کتنا شکرانہ کروں گرو جی، بس ایسی سمرن بھکتی کروا کے لیجیے گرو جی، آپ جیسا چاہیں ویسے ہم بن جائیں، ہمارا سمرن کبھی کم نہ ہو گرو جی، ایسی کرپا کرنا، شکرانہ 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 گرو جی۔ ہزاروں کروڑوں میں کسی ایک کو ملتا ہے یہ شکرانہ کرنے کا موقع، اور سبھی سنگت پریوار سے میں یہی بولنا چاہوں گی کہ ہمیں اس کے شکرانے سننا اور شکرانہ کرنے کی سیوا جو گرو جی مہاراج نے بخشی ہے اس کا ہمیں موقع گنوانا نہیں چاہیے، ہمیں اس کا پورا فائدہ اٹھانا چاہیے اور پربھو کی بھکتی میں لین رہیں، بس ایسی پربھو سے بنتی کریں، باقی ساری پریشانیاں تو گرو جی مہاراج خود ہی ہمیں آنے نہیں دیتے ہیں، اور آئی بھی ہیں تو چلی بھی جائیں گی۔ آج ہی آپ شراون کے پہلے سوموار پہ گرو جی مہاراج کا میسج ہے کہ ساری پریشانی، ساری نکاراتمک شکتیوں کا ناش ہو جائے گا، گرو جی نے بولا ہے، تو شکرانہ ہے گرو جی، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، ہمیں ڈرنا نہیں ہے، ہمیں ہمت اور حوصلے سے کام لینا ہے، جو بھی سنگت پریوار اپنے بچوں کے لیے پریشان ہے گرو جی مہاراج بہت تکلیف میں ہے، کئی مائیں جو حوصلہ مجھے دیا ہے، جو آشیرواد میرے بچوں کو دیا ہے، وہی آشیرواد وہی حوصلہ سبھی سنگت پریوار کو، سبھی دکھی ماؤں کو دو گرو جی مہاراج، ان کے گھر سے سارا بلیک میجک ختم کرو گرو جی، آپ کے چرنوں میں یہی ارداس ہے۔ ایک آنٹی بہت پریشان تھی اپنے بچے کے لیے گرو جی، ان کے لیے بھی بہت ارداس ہے آپ سے کہ ان کی پریشانیوں کو بہت جلدی سے آپ ختم کر کے ان کے بیٹے کو سدبدھی وویک دیجیے اور غلط راستے پہ چلنے سے بچائیے گرو جی، یہی آپ کے چرنوں میں پرارتھنا ہے۔ آپ تو کرنا کے ساگر ہیں، آپ دیا کے ساگر ہیں، ان کو حوصلہ بخشیے، ان کے گھر میں شانتی دیجیے، سمرن دیجیے گرو جی،
सब कुछ अच्छा करे गुरु जी। सभी संगत परिवार, सभी पूरे विश्व के सभी परिवारों में सुख शांति का माहौल बने, पूरे विश्व में शांति और अमन प्रस्थापित हो। गुरु जी महाराज, आपके श्री चरणों में आपकी प्यारी बेटी का बस इतना ही आज शुक्राना है, शुक्राना है, शुक्राना है। आनंद और खुशी से हम सभी संगत परिवार आपके इस जन्मदिन को धूमधाम से मनाएं। बस यही हमारे आपके श्री चरणों में प्रार्थना है गुरु जी। बस जल्दी से हमें अपने मरड़े मंदिर बुला लो गुरु जी, बुला लो गुरु जी। कहीं भी जहाँ भी सत्संग हो रहा होगा मुझे नहीं मालूम गुरु जी, मेरे को जाना है गुरु जी, बड़ी इच्छा हो रही है गुरु जी। आपका लंगर प्रसाद भी खाना है गुरु जी। जय गुरु जी। आप घर में ही बनवा लीजिए गुरु जी, आज जैसा आप चाहते हैं वैसा प्रसाद बनवा लीजिए गुरु जी। आपका शुक्राना है, शुक्राना है, शुक्राना है, शुक्राना है गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, धन गुरु जी, वाह वाह गुरु जी। अब मैं अपना शुक्राना सत्संग यहीं पर विराम देती हूँ गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। धन गुरु जी, वाह वाह गुरु जी। जय जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना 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 गुरु जी। कुछ भी भूल चूक गलती हुई होगी तो क्षमा करना गुरु जी, क्षमा करना, क्षमा करना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। शुक्राना सत्संग शेयर करने की अनुमति दीजिए गुरु जी। शुक्राना सत्संग करवा लीजिए। सुबह 6:24 हो रहे गुरु जी। आपके गुरु जी, आपके चरणों में कोटि कोटि नमन है, अनंत कोटि नमन है गुरु जी। श्री माता जी, आपके चरणों में अनंत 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 कोटि नमन है। अगर मुझसे जाने अनजाने में कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा कर दीजिए गुरु जी। और सभी संगत परिवार, मुझसे जो भी भूल चूक गलती हो जाए उसके लिए क्षमा करना, क्षमा करना। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। सभी संगत परिवार को जय गुरु जी। गुरु जी, आपका हजारों करोड़ों बार शुक्राना है कि सुबह सुबह उठा के मुझे यहाँ पर पार्क ला रहे हैं और शुक्राना सत्संग करवा रहे हैं गुरु जी। आपका हजारों करोड़ों बार शुक्राना की सेवा आपने मुझे बख्शी और सेवा आप करके ले रहे हैं और सेवा के लायक मुझे समझा, उसका शुक्राना है, शुक्राना है, शुक्राना है, शुक्राना है। हजारों करोड़ों अरबों बार शुक्राना है गुरु जी, लाखों लाखों बार शुक्राना है। मैं क्या बोलूं गुरु जी, आपकी महिमा अपरंपार है गुरु जी, आपकी महिमा अपरंपार है। कल की बात है संगत जी, गुरु जी महाराज ने मेरे को बताया था कि तेरे मंदिर के लोटे का जल वाइब्रेट नहीं हो रहा, और उसी जल से मैंने एक जग, कांच की जग में भी पानी भर के रखी थी, वो पानी में फेंक नहीं पाई। जैसे गुरु जी ने बोले तो बॉटल वॉटल का तो फेंक दी थी, तो गुरु जी वो पानी कल इन्होंने पी लिया, और उनको पानी पीने के बाद ही नेचर में बहुत बहुत चेंज आ गया संगत जी। तुरंत रूखा रूखा बोलने लगे, उखड़ा उखड़ा बोलने लगी। मैं तो परेशान हो गई। और कल मैंने कल सोमवार था, गुरु जी का बर्थडे था, तो इनको मैंने वो दी बेल पत्ती और 108 चावल के दाने, क्योंकि वो जहाँ फिजियोथेरेपी के लिए जाते हैं उसके सामने काली माता का बहुत अच्छा मंदिर है। तो मैंने उनको बोला लोटा जल वहीं रहता है, आप चढ़ा देना। तो चले तो गए, चढ़ा भी दिए, और मैं तो जा नहीं पाई संगत जी, बारिश बहुत थी दिन भर, और उनका मुँह देखते देखते ही मैं थोड़ा सा आगे पीछे रही। तो आने के बाद में तो उनके उखड़े उखड़े थे सब चीज़ें, क्योंकि पानी वो पला पी लिए थे उनमें सुबह उठ के ही। तभी मेरे को समझ में आ गया था कि अरे तुरंत मैंने वो पानी फेंकी संगत जी, और कुछ कुछ उखड़ी उखड़ी बात करने लगे थे संगत जी। 11:30-12 बजे की बात है ये। तो मैंने बोली अब मैं क्या करूँ गुरु जी, मुझसे जो भी गलती हो गई है उसके लिए क्षमा करो, माफ़ी मांग रही गुरु जी। अब क्या होगा, फिर से वही, अब क्या होगा ऐसे सोच रही। जय गुरु जी बोल रही गुरु जी,
آپ نہیں ہو کیا ابھی میرے ساتھ میں؟ کہاں ہو گرو جی؟ مجھ سے جو غلطی ہوئی ہے اس کو क्षमा کرو گرو جی. پھر سے ایسا کریں گے تو میں تو ستسنگ بھی نہیں سن پاؤں گی. پھر شانت بیٹھے رہے تو میں ستسنگ سن لیتی ہوں سنگت جی. نہیں تو پھر تو میرے کو بہت پریشانی ہے ستسنگ بھی نہیں سن پاؤں گی. گیا آج کا دن. میں بولی گرو جی کیسا کروں گرو جی. بس ایسی پرارتھنا کرتے جا رہی گرو جی پلیز کرپا کرو گرو جی. سب کہیں اوم بنائیں. ان کے ماتھے پہ بھی اوم بنائیں. وشدھی چکر پہ اوم بنائیں. پرارتھنا کرتے جا رہی. اور جو جل وائبریٹ کرا تھا وہ والا پانی دی. پرارتھنا کرے جا رہی سنگت جی. کھانا بناتے بناتے 12 بجے وہ آئے پوچھتے ہیں آج اپواس کرنا ہے کیا؟ ارے میں بولی کیا ہو گیا؟ میں بولی نہیں اپواس نہیں کرنا ہے. بس جل چڑھا دی اتنا کافی ہے. ارے بابا گرو جی مہاراج میں تو کھانا بناتے بناتے خوش ہو گئی سنگت جی. خوش ہو گئی کہ گرو جی مہاراج نے میری پرارتھنا سن لی ہے. اور صحیح میں سن لیے. دن بھر میں ستسنگ سن پائی. سب کچھ کر پائی. اس کا شکرانہ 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 گرو جی. لاکھوں کروڑوں بار شکرانہ شکرانہ. گھر میں سرسوں کے دانے بھی ڈال پا رہی ہوں رات کو. اور دروازے کے باہر شام کا دیا. اور رات کو پتروں کے نام سے بھی دیا لگوا پا رہی ہوں گرو جی. اس کا شکرانہ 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 گرو جی. بس ایسی کرپا بنائے رکھنا گرو جی. اور کیا بولو گرو جی آپ کا کتنا شکرانہ کروں گرو جی. آپ نے کل مجھے روٹی میں 3 نمبر 5 نمبر 7 نمبر کی بلیسنگس اوم کی بلیسنگس اور بہت سندر چرن دکھ کی بلیسنگس دی گرو جی نے. اتنے پیارے جیسے اسٹیکر میں لکشمی جی کے 2 چرن آتے ہیں سامنے سامنے بالکل چھوٹے چھوٹے پیارے سے. بالکل ویسے چرن جیسے کسی نے چھاپ دیا ہو. شکرانہ گرو جی. شکرانہ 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 گرو جی. جے جے گرو جی. شکرانہ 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 گرو جی. آپ کو کتنی بار شکرانہ کروں. کون سی بات کتنی ساری چیزوں کے لیے شکرانہ کروں گرو جی. گڑا پرساد بنوا لیے اس کا بھی شکرانہ گرو جی. پکوڑا پرساد بھنڈی کی سبزی کڑھی دال چاول پاپڑ پوڑی اور کشا پرساد اتنا پرساد بنوا لیے گرو جی. آپ کا لاکھ لاکھ شکرانہ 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 گرو جی. کھیر نہیں بنا پائی گرو جی بولتے سوئی کی کھیر بنا. پر وہ 2 میٹھا بناتی نا تو وہ بولتے بھی میٹھا کھانا منع ہے. اور تو اتنا میٹھا بنا رہی تو گرو جی क्षमा چاہتے ہیں گرو جی. شکرانہ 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 گرو جی. ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ. آپ نے اس کو لنگر پرساد بنا کے میں نے آپ کے موبائل کے سامنے رکھ دیا تھا حلوا پورا. اور نوید کی تھالی رکھی تھی وہاں بھی تھوڑا سا موبائل کھول کے رکھی تھی 2 منٹ کے لیے مندر کے پاس. اس کو شکرانہ ہے پورے پرساد کو آپ نے کڑا پرساد لنگر پرساد بنایا اور مجھے کھلایا. اس کا شکرانہ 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 گرو جی. بس ایسی کرپا کرنا گرو جی کا کل میسج تھا تیرے نل کے جل کو اوم 3 بار مہا منتر بول کے پی لے وہی تیرا پرساد جل پرساد ہے. شکرانہ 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 گرو جی. بہت پریشان ہو رہی تھی کیسے بناؤں جل پرساد کیونکہ موبائل کے سامنے رکھ نہیں پاتی ہوں. تو شکرانہ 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 گرو جی. ہزاروں کروڑوں اربوں خربوں بار شکرانہ ہے. ہر سیکنڈ ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ. بار بار شکرانہ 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 گرو جی. اربوں خربوں بار شکرانہ ہے گرو جی. گھر کا ماحول شانت کرنے کا گرو جی کا میسج تھا. ذرا سی پریشانی میں گھبرا جاتی کھیل میں ہی کھیلتا ہوں. اور دیکھ تو میرے ہونے کی اپستھتی میرے کو محسوس کرے گی تو میں ہوں کر کے. واقعی میں سنگت جی ماحول شانت ہوا. سب کو اوم لکھی اور ان کے بہت یعنی نیوٹرل ہو گیا سب معاملہ. اور اچھا ہو گیا. میں بولی اب تو میرا ستسنگ سننا مشکل ہو جائے گا گرو جی. شکرانہ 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 گرو جی. ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ. کل آپ نے مجھے بہت سارے ستسنگ سنوائے اپنی بیماریوں کے. اور سنگت جی ڈائبٹیز کی بھی تو میرے کو لگ ہی رہا تھا میری باڈی میں انفیکشن ہے. تو دھنے کا پانی پلوائے گرو جی نے 8 دن. ہاں اور سنڈے کے دن سنگت جی ایک ستسنگ سنوائے تھے. اس میں گرو جی نے بولا تھا 2 کالی مرچ 2 الائچی کلمی اور تلسی کے پتے کا کاڑھا پینا ہے. تو وہ میں نے بنا کے رکھی. وہ چہرے کے پاس کسی کو لکوا ہوا تھا گال کے پاس سے آنکھ ناک ایسا تھوڑا سا کھچا کھچا ہو رہا تھا اس کا چہرہ.
تو وہ آنٹی نے لی تھی، میں نے بنا کے رکھی، مندر میں رکھی، پھر کہاں کیسا بھوگ لگاؤں سمجھ میں نہیں آتا ہے گروجی۔ پھر بولی چلو منتر جاپ کر کے میں پی لیتی ہوں۔ جیسے پینے کے لیے گلاس میں نکال کے رکھی، ترنت ایک مکھی اس میں گرم اس میں گر گئی سنگت جی۔ تو اور گروجی بول رہے تھے تیرے گھر میں 3 اکال مرتیو ہیں۔ تو اس کا شکرانہ گروجی نے کہاں کیسے کیا کیے میرے کو تو نہیں معلوم، ہمارے کتنے کشٹ اپنے میں بھی کاٹ رہے ہیں ہمیں نہیں معلوم۔ اس کا شکرانہ گروجی بول رہے ہیں تیرے اوپر ابھی 3-4 دن پہلے پھر سے بہت بڑا خطرہ آیا تھا، اور ابھی پھر سے خطرہ ہے ہی، ختم نہیں ہوا ہے، اور میں نے سب تیرے بچے کا کشٹ اپنے اوپر لیا ہے، تیرے کو پھر سے نئی لائف پلیس کی ہے، تیرے پتی انکل کو نئی لائف پلیس کی ہے۔ اس کا شکرانہ ہے گروجی، شکرانہ ہے، بار بار بول رہے ہیں ابھی اتنی صحیح سلامت ہے نا، تو مجھ سے جڑی ہے اس لیے، نہیں تو تیرا تو کام تمام تھا، پورا پریوار کے کیا حال ہوتے، کون کس کا کیسا کیا ہوتا کچھ پتا نہیں سنگت جی۔ شکرانہ شکرانہ گروجی، اتنی ساری پریشانیوں سے بچا کے ہمیں پھول جیسا رکھ رہے ہیں، اس کا شکرانہ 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 گروجی، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا بار بار ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے گروجی۔ میں کتنا شکرانہ بولوں آپ کو اتنا کم ہے گروجی، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ گروجی، بہت ساری بلیسنگز دے رہے ہیں، اتنے سارے ستسنگ سنوا رہے ہیں، کل تو پورے بیٹے کے اوپر منڈرا رہا ہے خطرے کے ستسنگ کے سنگت جی، میں نے 15-20 ستسنگ اسی کی سنی میں نے، اور 1-1 گھنٹے کی ستسنگ رہتے کئی بار پر سن لیتی ہوں، بہت سارے ستسنگ تو ایسے ہمارے لیے ہی رہتے ہیں وہ سارے ستسنگ، میری تو ایک بھی چھوڑنے کی اچھا نہیں رہتی، پر اتنے سارے رہتے ہیں کچھ تو چھوٹتا ہی ہے، آدھے ہی سن پاتے ہیں ہم، جتنی بلیسنگز دیتے گروجی مہاراج ہم اتنی لے بھی نہیں پاتے ہیں۔ شکرانہ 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 گروجی، ہر چھن ہر پل ہمارے ساتھ رہنے کا شکرانہ، اتنے کشٹوں کو کاٹنے کا شکرانہ۔ کیا کیا بولوں گروجی مہاراج آپ کے بارے میں سمجھ بھی نہیں آتا ہے، اتنی رحمت، اتنا پیار، اتنی کرونا، اتنا اپناپن، ایک ایشوری دیو جو رہتے ہیں، ایشوری شکتیاں جو رہتی ہیں وہی اتنی کرونامئی رہتی ہیں، وہی اپنے بچوں کو اتنا پریم کر سکتی ہے۔ ہے کرونا کے ساگر، دیا کے ساگر، یہ آپ نے موقع دینے کے لیے میرے کو بہت اتنی رڑی رہوں گی نا آپ کی گروجی مہاراج، میں نہیں بتا سکتی۔ گروجی بولتے تیرے اس دماغ میں اتنے سارے پرشن ہیں اور کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا نا، تیرے کو تھوڑے دن اور رک جا، ساری پکچر کلیئر ہو جائے گی، ایسا بولتے گروجی، ٹیلیپیتھی کرتے۔ پریشان ہو گئی ہیں 7 سال 10 سال سے، پر کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہاں کیا ہو رہا ہے، سب کے کام بن رہے ہیں، سب کا سب کچھ ہو رہا ہے، پر تیرے کو کچھ نہیں ہو رہا ہے۔ ہاں میری گروجی نے میری بچی کی شادی ٹائم پہ کرا دی گروجی مہاراج، اس کا لاکھ لاکھ شکرانہ ہے، اور وہ بھی ایسی کرائی ہے کہ دنیا کے دیکھتے رہ گئی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، اس کا شکرانہ ہے گروجی۔ پورا ستسنگ میں پھر سے شیئر کروں گی، آپ تھوڑا ٹائم چاہیے، بہت اچھے سے آپ نے کرایا ہے، اتنے اچھے سے تو میں برڈن بھی نہیں کر پاؤں گی، لیکن پھر بھی کوشش کروں گی، اس کو شکرانہ ستسنگ شیئر کروا لیجیے گروجی، موقع دیجیے، آدھا پون گھنٹے کا ہے وہ، تو لگے گا مطلب اچھے سے ہوا تو اتنا ٹائم چاہیے تاکہ میں پوری باتیں اچھے سے شیئر کر سکوں، اس کا شکرانہ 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 گروجی۔ بیٹی داماد کو صحیح سلامت رکھنا، ان کی جوڑی بنائے رکھنا، ان کا آپس میں اچھے سمبند رکھنا، آپس میں اچھی سمجھداری دینا گروجی، کہ آپس میں پٹے۔ تھوڑی سی بچی میری ضدی ہے گروجی، آپ کی بچی کی ضد کم کرو گروجی، تھوڑا سا نہ سمجھے کہیں کہیں، ویسے تو بہت زیادہ ہی سمجھدار ہے، لیکن کہیں کہیں پر کچھ گڑبڑ ہو جاتی ہے بولنے میں اس سے گروجی، تو اس کو سنبھالو، آپ سنبھالو گروجی، بہت اچھا جوائی دی ہے آپ نے، اس کا شکرانہ، ان دونوں کی طرف سے بھی شکرانہ، اس کے سسرال والوں کی طرف سے بھی شکرانہ گروجی، ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ۔ میرے دونوں بچوں کے لیے آپ اتنا سارا بول رہے تھے، بچوں کی چنتا چھوڑ دے، میں نے سب کچھ سیٹ کر کے رکھ دیا ہے، تو اس کا شکرانہ شکرانہ شکرانہ۔ پھر بولتے تیرے بچے کی سنگتی اچھی نہیں ہے، اس کو سمجھا، تو گروجی وہ تو میرا نہیں سمجھتا، آپ ہی جانے، کیونکہ آپ کے بغیر پتا نہیں ہلتا ہے، تو اسے آپ کو سمجھانا ہوگا گروجی،
اس کو میں کیا سمجھاؤں گی، میرا تو سنتا نہیں. آپ کو سب معلوم ہے گرو جی. آپ دیکھو، آپ تو اس وشو کے رچیتا ہیں گرو جی. آپ کے بغیر ایک پتا نہیں ہلتا ہے، تو اس کی بری سنگتی کو تو آپ تو ایک سیکنڈ میں ختم کر سکتے ہو نا گرو جی. آپ ہی سمجھا سکتے ہو نا. ہم سمجھا سکتے تو کیا ہوتا گرو جی. ہماری کیا اوقات ہے گرو جی. ماں باپ ہوتے ہوئے بھی کئی بار ہم لوگ لاچار اور بے بس رہتے ہیں گرو جی. جو بھی کچھ ہے وہ آپ کو سنبھالنا ہے گرو جی. آپ کا ناتو ہے، وہ آپ کا پیارا بچہ ہے. آپ نے اس کا فیوچر سیٹ کرا ہے، تو پھر یہ پرستتھیوں سے بھی اس کو نکالو گرو جی. میرے کو نہیں معلوم گرو جی. آپ بول رہے اس کے لیے شیو پران کا پاٹ کروا، تو جلدی کروں گی شروع گرو جی. کیا میں کسی اور سے کروا سکتی ہوں؟ یہ آپ مجھے مارگدرشن دیجیے. میں تو خود پڑھوں گی، ابھی بلا رہی ہوں، بولی ہوں ان کو آن لائن ہی بلا دو. تو شیو پران، مہا شیو پران ہی بلانا ہے. کیا ہے مجھے نہیں معلوم ہے، لیکن میں جو یوٹیوب پہ سن رہی ہوں رودر سہیتا وغیرہ، وہ مہا شیو پران میں ہی ہے. تو گرو جی آپ میرے گھر میں بھجوا دیجیے گرو جی. میں ہسبینڈ انکل کو بولی ہوں بارش ہو رہی ہے، باہر جانا ہوتا نہیں ہے، تو آن لائن بلا دیجیے گرو جی. پلیز کرپا کرو گرو جی، مہر کرو گرو جی. آپ کے چرنوں میں میرا بارمبار نمن ہے گرو جی. اتنے سارے ستسنگ شیئر کرنے کا مجھے موقع دے رہے ہو، سننے کا موقع دے رہے ہو پربھو. گھر کا آس پاس کا واتاورن شانت بنائے رکھے، اس کا شکرانہ ہے، شکرانہ ہے. ہمارے دونوں بچوں کو سنبھال رہے ہو، اس کا شکرانہ ہے. میرے بھائیوں سے رشتے اچھے ہونے کا لیے شکرانہ ستسنگ سنوا رہے ہیں، اس کا شکرانہ ہے، شکرانہ ہے. ہر چھن، ہر پل، ہر لمحے، ہر ایک کرم کے لیے جو کروا کے لے رہے ہو، اس کا شکرانہ ہے، شکرانہ ہے. صبح صبح اٹھا کے یہاں پر لا رہے ہو، اس کا شکرانہ ہے، شکرانہ ہے. گرو جی کل مندر نہیں جا پائے گرو جی، اس کے لیے چھما چاہتی گرو جی. میں نے تو 108 کل بیل گن کے رکھی تھی گرو جی. شکرانہ گرو جی، 2 مٹھوں کے روپ میں آپ نے درشن دیے. شکرانہ، شکرانہ، شکرانہ گرو جی. جے گرو جی. شکرانہ، شکرانہ، شکرانہ گرو جی. ایسے مجھے پہلے کبھی نہیں دکھتے سنگت جی اتنے پاس، ایک دم پاس میں. کالی چڑیا، سب پشو پنچھی اتنے پاس پاس آ کے جاتے ہیں، جیسے اپنا سواگت کر رہے ہیں. اس کا شکرانہ، شکرانہ، شکرانہ گرو جی. اور یہ روز روز نہیں ہوتا، پر کبھی کبھی گرو جی کرتے ہیں. شکرانہ، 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 شکرانہ گرو جی. یہ نیچر، یہ پرکرتی کا، یہ یونیورس کا شکرانہ. سبھی دیوی دیوتاؤں کا شکرانہ. مہا کالی ماں جو روز میرے کو بتاتی ہیں کہ دیکھ تیرے شترو یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، لیکن بچی ڈر مت، میں ہوں، اب وقت آ رہا ہے تیری پریشانی کو ختم کرنے کا. اس کا شکرانہ، شکرانہ، شکرانہ گرو جی. بارمبار شکرانہ، ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ گرو جی. لاکھوں بار شکرانہ ہے، شکرانہ ہے، شکرانہ ہے گرو جی. آپ جیسا چاہتے ہیں ویسا ہم سے کروا کے دیجیے گرو جی. جو چاہتے ہیں ویسا کرواؤ گرو جی. شکرانہ ستسنگ ضرور کرواؤ گرو جی. کیونکہ بنا شکرانہ میں اور شکرانہ کرے بغیر من نہیں لگتا گرو جی. ایسا لگتا ہے جب من گھبرا جاتا ہے کبھی کبھی، تو پھر ٹیلیپیتھکلی میسج دیکھتی ہوں گرو جی. کوئی نہ کوئی میسج تو اتنا اچھا دے دیتے ہیں، فٹ فٹ میسج جاتے ہیں کہ یہ سن، ایسا لگ رہا ہے نا تجھے، پریشان مت ہو، میں ہوں، تو مجھے محسوس کرے گی. اور سنگت جی صحیح میں گرو جی ہمارے ساتھ رہتے ہیں، گرو جی ہمارے ساتھ رہتے ہیں ہر چھن ہر پل. آپ 108 بار نہیں، دن بھر چنتن کرو گرو چرنوں کا، مہا گرو منتر کا چنتن کرو گرو جی کا، وہ مہا منتر کا. تو ہمارے ساتھ صحیح میں ایک سرکشا کوچ بنتا ہے، اور اس کی شکتی آپ کو محسوس ہوگی سنگت جی. ایسا نہیں ہے میں ہوا میں بول رہی ہوں، میں نے جو محسوس کیا ہے، جو انبھو کیا ہے، میں وہی بول رہی ہوں. تو آپ جتنے زیادہ سے زیادہ گرو جی مہاراج کا مہا منتر کا جپ کروں گے، تو وہ اتنے پاور ہمارے پاس آتے ہیں. ہمارا سرکشا کوچ پکا ہوتا ہے، کیونکہ جب تک ہم سمرن نہیں کریں گے تو گرو جی کی شکتی ہمارے پاس کیسے آئیں گی. ہمیں رہتی ہیں، گرو جی بچاتے ہیں، ایسا نہیں ہے. لیکن ہمارا بھی تو کچھ فرض بنتا ہے نا سنگت جی. تو ہم کو بھی سنتولن میں رہ کے
हर क्षण गुरु जी का चिंतन करना है, महामंत्र का जाप करना है। आप देखो सही में आसपास का वातावरण शांत हो जाता है। कल का ही मैंने सुनाया ना आपको शुक्राना सत्संग क्या हो रहा था, वो सब कहीं ओम बनाइए, पॉजिटिविटी आती है, नेगेटिविटी जाती है। संगत जी जाती है, करके देखिए। और गुरु जी की संगत परिवार से बुलवाते हैं तो वो काम होता है, जरूर होता है, विश्वास रखिए। शुक्राना गुरु जी इतने सारे अनुभव देने के लिए और इतना अच्छा घर का माहौल शांत करने के लिए। शुक्राना शुक्राना शुक्राना। अभी इतना सुंदर लग रहा है, यहाँ पर ठंडी हवा चल रही है, उसका शुक्राना शुक्राना शुक्राना। मेरे को उठा के ला लिया आपने, और जल्दी उठाइए गुरु जी, ताकि नहा के घर की पूजा पाठ करके आपका सिमरन करके मैं निकल सकूं 6 बजे। ऐसी कृपा और मेहर बरसा दीजिए गुरु जी। अभी कम से कम मैं दिन भर एनर्जेटिक रहती हूँ, आलस और सुस्ती नहीं आ रही, उसका शुक्राना गुरु जी। हजारों करोड़ों अरबों बार शुक्राना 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 गुरु जी, करोड़ों करोड़ों बार शुक्राना गुरु जी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना है। गणपति बप्पा आपसे, श्री माता जी और सभी शिव परिवार से मैं बार बार क्षमा चाहती हूँ। कुल देवी माँ, कुल देवता और सभी पूरे यूनिवर्स और पूरे देवी देवताओं से, सभी से मैं क्षमा चाहती हूँ। और आप सब मेरा और मेरे परिवार का, पूरे विश्व का ध्यान रख रहे हैं, सबको व्यवस्थित कर रहे हैं, उसका शुक्राना है शुक्राना है शुक्राना। हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना है गुरु जी। बार बार शुक्राना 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 है गुरु जी। इतना हमें मौका दिए हैं कि हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते आपके शुक्रानों को गुरु जी। लेकिन ये शुक्राना शब्द आपने बना के और सेवा लेके हमारे कितने कष्टों को कम कर रहे हैं बाबा। आपकी लीला अपरंपार है बाबा। हर युग में जैसे कृष्ण और राम आके गए, वैसे ही आपकी लीला है गुरु जी महाराज। उससे भी निराली लीला है, बोलो तो कम नहीं है गुरु जी, क्योंकि ये तो इंटरनेट का जमाना है। उसके हिसाब से आपने हमसे सेवा करवा के ले रहे हैं, मॉडर्न हिसाब से गुरु जी। धन्य है गुरु जी, आपकी महिमा अपरंपार है। कोई सोचे किसी को बताएंगे ना संगत जी, तो वो नहीं समझ पाएगा कि ये क्या बोल रही है। हमको पागल ही समझेंगे, पागल ही बोलेंगे। धन्य है गुरु जी, धन्य है गुरु जी, धन्य है गुरु जी, धन्य है गुरु जी। आपको लाखों करोड़ों बार शुक्राना शुक्राना शुक्राना, हजारों करोड़ों बार शुक्राना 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 है गुरु जी। हर क्षण हर पल हर लम्हे हर सांस सांस का शुक्राना गुरु जी। सबकी तरफ से शुक्राना गुरु जी। अब आप जाने, आपकी महिमा जाने गुरु जी। कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मेरे तो सारे प्रश्न अभी भी दिमाग में हैं, लेकिन बस गुरु जी बोल रहे तुम भक्ति और चिंतन के अलावा तुम कुछ कर ही नहीं सकते हो, और वो भी हम नहीं कर सकते जब तक गुरु जी महाराज की इच्छा ना हो। तो उसका शुक्राना गुरु जी, आपने ये मौका बख्शा, आप हमारे कर्म कटवारे, हमारे ऊपर नजर डाले, उसका शुक्राना है। हमारे हाथ पकड़ के चल रहे हैं, इतने कष्टों से बाहर निकल रहे, उसका कितनी बार शुक्राना करूं गुरु जी। शुक्राना शुक्राना शुक्राना। मेरे मालिक हे करुणा के सागर, हे दया के सागर, आपको बार बार शुक्राना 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 गुरु जी। हजारों करोड़ों बार शुक्राना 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 गुरु जी। हर लम्हे हर पल का शुक्राना है, हर सुबह हर शाम का शुक्राना है, हर एक पल का शुक्राना है। मेरे बच्चों की तरफ से शुक्राना है, सबकी तरफ से शुक्राना है। मेरे पति उनको तबीयत ठीक करी है, कल बहुत अच्छी थी उनकी तबीयत गुरु जी। इसका शुक्राना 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 गुरु जी। आपको जैसा लगे वैसा करो गुरु जी। हाथ पकड़ के हम कहीं गड्ढे में भी जाए तो हमें निकालते आ रहे हो गुरु जी, उसका शुक्राना है। सारी चीजों से बचा के रख रहे हो, उसका शुक्राना है। हर क्षण हर पल हमारे साथ रहते हो, इसका एहसास दिलाया, उसका शुक्राना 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 गुरु जी। जय गुरु जी। अब मैं अपना शुक्राना सत्संग यहीं पर विराम देती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय जय गुरु जी, धन धन गुरु जी, वाह वाह गुरु जी। जय गुरु जी। कुछ भी गलती हुई होगी तो क्षमा करना गुरु जी। जय गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। मैं गुरु जी की बेटी दिल्ली से गुरु जी का सत्संग शेयर कर रही हूँ, जो कि मैं गुरु जी के मंत्र जाप से करूँगी।
ਓਮ ਨਮः ਸ਼ਿਵਾय, शिव जी सदा सहाय। ਓਮ ਨਮः ਸ਼ਿਵਾय, ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਦਾ ਸਹਾय। ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਜੀ, ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਸਤਸੰਗ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ, ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋਏ ਤੇ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਜੀ, ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਅੱਜ ਦਾ ਮੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਦਾ ਸਤਸੰਗ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਹੈਪੀ ਬਰਥਡੇ ਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ 7 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਹੈਪੀ ਬਰਥਡੇ ਸੀ, ਜੋ ਕਿ ਪਾਰਕ ਵਿੱਚ ਮਨਾਉਣਾ ਸੀਗਾ। ਹੈਪੀ ਬਰਥਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਬਰਸਾਤ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆ ਗਏ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਗੱਦੀ ਲਗਾਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ, ਸਭ ਸੰਗਤ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਦੇ ਸੋਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਘਰ ਦੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਹੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਮੰਨਦੀ ਹਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਬਰਸਾਤ ਹੋਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਗੱਦੀ ਵੀ ਲੱਗੀ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਲੰਗਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ, ਚਾਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ, ਕੜਾਹ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ, ਜੋਤ ਵੀ ਜਗੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ, ਜੋ ਕਿ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕਦੀ ਸੋਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਜੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆਏਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਸੁਪਨਾ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਸੀ ਕਿ ਬਈ ਮੈਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਤਸੰਗ ਕਰਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਕਰਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਕਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਸਭ ਘਰੋਂ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਕੋਈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਛੁੱਟੀਆਂ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਕਿਧਰੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਔਰ ਮੇਰੀ ਸਿਸਟਰ ਬੈਠ ਕੇ ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਸਤਸੰਗ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਵੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ज़्यादा संगत बुला के सत्संग करा, लेकिन आज गुरु महाराज जी ने मेरे ते इतनी बख्शिश, अपार बख्शिश की है। सारी संगत जी दियां झोलियां भरियां, सब संगत ब्लैसिंग दे के गई है। फुल्लां दी वर्षा हुई है, शायद जल वर्षा हुई है। संगत जी, मेरे पर हथ रखना सारी साध संगत दे उत्ते। नानक नाम चढ़दी कला, तेरे भाने सरबंद दा भला। आज दा सत्संग जो है, मैं जद तक मैं जियांगी, मैं जिंदगी भर याद रखांगी। मैं गुरु जी दी बहुत ज़्यादा एहसान मंद है कि गुरु जी ने मेरे ते मेहर कीती, बख्शिश कीती, जो कि मेरे घर दे नहीं ਮੰਨਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਭੱਜ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ। ਹਾਂ, ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਹੈ, ਉਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੇ ਰੂਮ 'ਚ ਹੀ ਰਿਹਾ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਆਪ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਸੰਗਤ ਬਣੇ, ਉਹ ਵੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਮਿਹਰ ਕਰਨ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪਣੀ ਉਹਦੀ ਵੀ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਬਣਾਏ ਰੱਖਣ। ਮਹਾਰਾਜ ਮਿਹਰ ਕਰਨ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇਣ, ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਜੀ ਦੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰਨ। ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸਤਸੰਗ ਵਿਰਾਮ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ। ਓਮ ਨਮः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੋ ਆਂਟੀ ਮੇਰਾ ਸਤਸੰਗ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇਣਾ, ਜੋ ਮੇਰਾ ਸਤਸੰਗ ਸੁਣਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇਣਾ, ਮੇਰ ਭਰੇ ਹੱਥ ਰੱਖਣਾ, ਤੰਦਰੁਸਤੀਆਂ ਦੇਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਸਭ ਸੰਗਤ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇਣਾ। ਜੈ ਗੁਰੂ ਜੀ, ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਗੁਰੂ ਜੀ।